अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज है इस हफ्ते की सबसे इम्पोर्टेंट वीडियो जो आपके सामने पेश करने लगे हैं। हमारा आज का मौजू है वो कौन से ऐसे बिजनेस के आइडियाज हैं जो आप बिल्कुल कम पैसों या फिर मुफ्त में शुरू कर सकते हैं। तो चलें इस वीडियो के जरिए जानते हैं कि कैसे आप कम पैसों में अपना बिजनेस शुरू करके अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। दोस्तों, बिजनेस शुरू करना एक ऐसा सफर है जो इब्तदा में बहुत मुश्किल लगता है, खास तौर पर जब आपके पास पैसा ना हो या आपको समझ ही ना आए कि कहां से शुरू करें। लेकिन याद रखें, आपका पहला कदम हमेशा सबसे अहम होता है और बिजनेस में कामयाबी का राज सिर्फ पैसा नहीं होता। ये सही है कि पैसा चीजों को तेज कर सकता है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आप इस कारोबार में कितना वक्त और मेहनत लगा रहे हैं। शुरू में आपके पास वसाइल कम होंगे और शायद आप हर मसला को पैसे से हल नहीं कर सकेंगे, लेकिन यहाँ पर तख्लीकी सलाहियत की जरूरत है। आज हम आपको कुछ ऐसे कारोबारी मॉडल्स दिखाएंगे या बिजनेस आइडियाज के बारे में बात करेंगे जिन्हें आप कम पैसों में शुरू कर सकते हैं और जो आपको कामयाब बनाने में मदद कर सकते हैं। टेक्निकल सपोर्ट आजकल एक बेहतरीन बिजनेस बन सकता है, खास तौर पर जब हर शख्स टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है और अक्सर उसे चलाने में मुश्किलात का सामना करता है। खास तौर पर बुजुर्ग अफराद जिन्हें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मुश्किल लगता है, उन्हें हमेशा मदद की जरूरत होती है। अगर आपके पास कंप्यूटर्स, मोबाइल फोन्स या दीगर टेक्नोलॉजी के मसाइल हल करने का तजुर्बा है तो आप टेक्निकल सपोर्ट का कारोबार या बिजनेस शुरू कर सकते हैं। टेक्निकल सपोर्ट का मतलब है कि सारिफीन को उनकी टेक्नोलॉजी के मसाइल हल करने में मदद देना। ये मसाइल कंप्यूटर्स, मोबाइल फोन्स या नेटवर्क से मुतल्लिक हो सकते हैं। आप ऑनलाइन वीडियो कॉल्स, चैट या ईमेल के जरिए खिदमात फराहम कर सकते हैं या ऑफलाइन जाकर ग्राहक के साथ मसाइल हल कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी के बढ़ते हुए मसाइल की वजह से इस शोबे में हमेशा तलब मौजूद रहती है। इस कारोबार को आप कम सरमाए से शुरू कर सकते हैं क्योंकि ज्यादा सामान की जरूरत नहीं होती, सिर्फ आपका तजुर्बा और कंप्यूटर काफी है। आप ये कारोबार घर से भी शुरू कर सकते हैं या जुज वक्ती फुल टाइम कर सकते हैं। कभी कभार आपको पेचीदा मसाइल फौरन हल करने होते हैं जो मुश्किल हो सकता है। आपको सारिफीन के साथ सादा और वाज़ेह ज़ुबान में बात करनी होगी ताकि वो आपकी मदद को सही तरह से समझ सकें। टेक्नोलॉजी बहुत तेजी से बदल रही है, इसलिए आपको नए सॉफ्टवेयर और टूल्स के बारे में अपडेट रहना जरूरी है। टेक्निकल सपोर्ट का बिजनेस आज के डिजिटल दौर में बढ़ता हुआ शोबा है। अगर आपके पास टेक्नोलॉजी का इल्म है और लोगों की मदद करना पसंद करते हैं तो ये आपके लिए बेहतरीन और मुनाफा बख्श बिजनेस साबित हो सकता है। एयरबीएनबी को होस्टिंग ये एक मुनफरिद कारोबार है जहां आप किसी और की प्रॉपर्टी मैनेज करते हैं और इससे पैसा कमाते हैं। अगर किसी के पास प्रॉपर्टी है लेकिन वो इसका इंतजाम नहीं कर सकता तो आप इनकी प्रॉपर्टी किराए पर लेकर इनके लिए पैसा कमा सकते हैं। आपका काम होगा मेहमानों को इंटरटेन करना और उनके तजुर्बात से फायदा उठाना और प्रॉपर्टी को अच्छी हालत में रखना। एयरबीएनबी को होस्टिंग में आप किसी और की प्रॉपर्टी को मैनेज करते हैं और इसके बदले आपको कमीशन या तयशुदा रकम मिलती है। आपको सिर्फ प्रॉपर्टी की देखभाल करनी होती है, मेहमानों के साथ कम्युनिकेशन करनी होती है और इनके कयाम को बेहतरीन बनाना होता है। सबसे अहम फायदा यह है कि आपको प्रॉपर्टी खरीदने की जरूरत नहीं, आप प्रॉपर्टी मालिकान के साथ शराकत दारी करते हैं और इनके लिए पैसा कमाते हैं। क्योंकि ये कारोबार ऑनलाइन है, आप कहीं से भी किसी भी वक्त काम कर सकते हैं। आपका काम प्रॉपर्टी की देखभाल और मेहमानों के साथ बातचीत करना होता है जो आप अपने वक्त और शेड्यूल के मुताबिक कर सकते हैं। एयरबीएनबी पर आपको आलमी सतह पर मेहमान मिलते हैं। आप एक वक्त में मुख्तलिफ मुकामात पर प्रॉपर्टीज मैनेज कर सकते हैं। आपका कारोबार दुनिया भर में फैल सकता है। अगर आप एक प्रॉपर्टी को कामयाबी से मैनेज करते हैं तो आप मजीद प्रॉपर्टीज मैनेज करने की दरख्वास्तें हासिल कर सकते हैं और अपने कारोबार को मजीद एक्सपेंड कर सकते हैं। प्रॉपर्टी की सफाई और मेहमानों का तजुर्बा हमेशा यकसा और मयारी होना जरूरी है। आपको हमेशा बेहतरीन सर्विसेज फराहम करनी होंगी ताकि मेहमान खुश रहें और अच्छे रिव्यूज दें। अगर आप एक से ज्यादा प्रॉपर्टीज मैनेज कर रहे हैं तो आपको एक टीम की जरूरत हो सकती है ताकि प्रॉपर्टी की देखभाल और मेहमानों के मसाइल हल कर सकें। एयरबीएनबी पर बहुत सारी प्रॉपर्टीज मौजूद
موجود ہیں، اس لیے آپ کو اپنی پراپرٹی کو دوسروں سے مختلف اور پرکشش بنانا پڑے گا تاکہ زیادہ مہمان آپ کی پراپرٹی پر رہیں۔ ایئر بی این بی کو ہوسٹنگ ایک ایسا بزنس ہے جس میں آپ کسی اور کی پراپرٹی مینیج کرتے ہیں اور اس سے پیسہ کماتے ہیں۔ آپ کو پراپرٹی خریدنے کی ضرورت نہیں اور آپ کا کام صرف مہمانوں کے تجربے کو بہتر بنانا ہوتا ہے تاکہ آپ کا کاروبار کامیاب ہو۔ اگر آپ میں مہمان نوازی کا جذبہ ہے اور پراپرٹیز مینیج کرنے کا شوق ہے تو آپ ایئر بی این بی کو ہوسٹنگ سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بچوں کو پڑھانا بھی ایک زبردست بزنس آئیڈیا ہے۔ آج کل والدین اپنے بچوں کی تعلیم پر خاصی توجہ دے رہے ہیں اور وہ انہیں بہتر مستقبل کے لیے پیسہ خرچ کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں دکھاتے۔ اگر آپ کو پڑھانے کی مہارت ہے تو بچوں کو پڑھانا آپ کے لیے ایک بہترین بزنس موقع بن سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ کم عمر ہیں اور دیگر کاروباری آئیڈیاز پیچیدہ لگتے ہیں تو ٹیوٹرنگ آپ کے لیے ایک آسان اور منافع بخش آپشن ہو سکتا ہے۔ آج کل والدین اپنے بچوں کو صرف اسکول کے کام تک محدود نہیں رکھنا چاہتے بلکہ انہیں نیا سیکھنے اور زندگی کی مہارتیں حاصل کرنے کے لیے بھی ٹیوٹرز ہائر کر رہے ہیں۔ اگر آپ کسی خاص مضمون میں ماہر ہیں جیسے میتھ، سائنس، انگلش یا سوشل اسٹڈیز تو آپ بچوں کو یہ سکھا سکتے ہیں اور اس سے آپ کا کاروبار کامیاب ہو سکتا ہے۔ ایک نیا رجحان بھی اب سامنے آ رہا ہے جہاں والدین اپنے بچوں کو صرف تعلیمی مضامین میں مدد دینے کے لیے نہیں بلکہ انہیں ویڈیو گیمز جیسے فورٹ نائٹ میں مہارت حاصل کرنے کے لیے بھی ٹیوٹرز کی خدمات لے رہے ہیں۔ ای اسپورٹس کا رجحان تیزی سے بڑھ رہا ہے اور یہ آپ کے لیے ایک نیا کاروباری موقع ہو سکتا ہے جہاں آپ بچوں کو گیمنگ کی مہارت سکھا کر ان کی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اگر آپ مختلف تعلیمی مضامین جیسے میتھ، سائنس، انگلش وغیرہ میں مہارت رکھتے ہیں تو آپ بچوں کو یہ پڑھا سکتے ہیں۔ آپ آرٹ، موسیقی، ڈانس یا پینٹنگ جیسے تخلیقی شعبوں میں بھی بچوں کی تربیت دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو گیمز کھیلنے اور ان کی اسٹریٹجک پہلو کا علم ہے تو آپ بچوں کو گیمز میں مہارت سکھا سکتے ہیں۔ آپ بچوں کو زندگی کی مہارتیں سکھا سکتے ہیں جیسے ٹائم مینجمنٹ، کمیونیکیشنز اور موٹیویشن جو ان کی ذاتی اور تعلیمی زندگی میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ آن لائن ٹیوٹرنگ کا سوچ رہے ہیں تو آپ کے پاس بہت سے پلیٹ فارمز ہیں جہاں آپ اپنی خدمات فراہم کر سکتے ہیں جیسے tutor.com، VIP کٹ، چیک ٹیوٹرز اور پری پلے جیسے مشہور پلیٹ فارمز آپ کو اپنے وقت کی آزادی دیتے ہیں اور آپ گھر بیٹھے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ بچوں کو پڑھانے کا بزنس کم سرمایہ سے شروع کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو صرف اپنی مہارت اور تدریسی صلاحیت کی ضرورت ہے۔ آپ جب بچوں کو تعلیم دیتے ہیں تو آپ نہ صرف ان کی تعلیمی ترقی میں مدد کرتے ہیں بلکہ ان کی زندگیوں کو بہتر بنانے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ آپ بچوں کو تعلیم دے کر ان کے مستقبل کی کامیابی میں مددگار بن سکتے ہیں۔ آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ آپ نے کسی بچے کی زندگی میں مثبت تبدیلی پیدا کی ہے۔ بچوں کو پڑھانا ایک بہترین کاروباری یا بزنس آئیڈیا ہے، چاہے آپ تعلیمی ٹیوٹرنگ کر رہے ہوں، ای اسپورٹس سکھا رہے ہوں یا زندگی کی مہارتیں، آپ کے پاس بے شمار مواقع ہیں۔ اس کے علاوہ آن لائن ٹیوٹرنگ آپ کو دنیا بھر میں اپنے بزنس کو پھیلانے کا موقع بھی دیتی ہے اور آپ بہت زیادہ فیمس بھی ہو سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں بلاگنگ کے بارے میں۔ بلاگنگ ایک بہت ہی زبردست بزنس آئیڈیا ہے اور بلاگنگ ایک مؤثر طریقہ ہے اپنی آڈینس بنانے کا اور آپ اپنے خیالات اور مہارت کو دنیا تک پہنچا سکتے ہیں۔ ہم نے بھی اپنی ایک کمپنی کا آغاز کیا ہے ویل بینگ گیجٹس کے نام سے۔ آپ ہماری ویب سائٹ کو ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ ہم کس طرح سے وہاں پر بلاگز بنا رہے ہیں اور کیسے لیٹسٹ انفارمیشن لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ یہ ایک اچھی ایگزامپل ہوگی آپ لوگوں کے لیے۔ آج کے ڈیجیٹل دور میں لوگ ہر روز بلاگز پڑھنے کی عادت بنا رہے ہیں۔ بلاگنگ آپ کو ایک ایسا پلیٹ فارم فراہم کرتی ہے جہاں آپ اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں اور دنیا بھر کے لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی آپ آڈینس بنا سکتے ہیں، لیکن بلاگنگ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ آپ کو اس پر مکمل کنٹرول ہوتا ہے اور آپ کا پیغام ہمیشہ کے لیے زندہ رہتا ہے۔ اگرچہ فری بلاگنگ سروسز جیسے wordpress.com اور بلاگر آسان ہیں، لیکن اگر آپ اپنا کاروبار سنجیدہ طریقے سے چلانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنا ڈومین خریدنا اور ہوسٹنگ کے ساتھ جوڑنا چاہیے۔ یہ آپ کو پروفیشنل ویب سائٹ فراہم کرتا ہے اور آپ کے بلاگ کو مضبوط شناخت دیتا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے بلاگ کو کیسے کامیاب بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو اپنے بلاگ کے لیے ایک ڈومین خریدنا ہوگا۔ اس سے آپ کی ویب سائٹ کو ایک منفرد
شناخت ملے گی اور آپ کی ویب سائٹ پروفیشنل نظر آئے گی۔ بلاگ کا سب سے اہم حصہ اس کا کنٹینٹ ہوتا ہے۔ آپ کو ان موضوعات پر لکھنا ہوگا جو آپ کی آڈینس کے لیے دلچسپی رکھتے ہوں، چاہے وہ فٹنس ہو، ٹریول ہو یا ٹیکنالوجی ہو۔ آپ کو ایسے کنٹینٹ پر توجہ دینی ہوگی جس سے لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ بلاگ کی کامیابی میں ایک خوبصورت اور واضح ڈیزائن کا بھی کردار ہے۔ آپ کی ویب سائٹ کو ایسی شکل دینی چاہیے جو وزٹرز کے لیے آسان اور دلکش ہو۔ اپنے بلاگ کو سوشل میڈیا پر پروموٹ کریں، SEO کی مدد سے اسے گوگل پر رینک کرائیں اور اپنے بلاگ کی ویب سائٹ کا لنک اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں۔ ایک بار جب آپ کا بلاگ کامیاب ہو جائے اور آپ کی آڈینس بڑھنا شروع ہو جائے تو آپ اس سے پیسہ کمانا شروع کر سکتے ہیں۔ آپ گوگل ایڈسنس یا ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے ذریعے اپنے بلاگ پر اشتہارات لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اسپانسرشپ حاصل کر کے یا اپنی پروڈکٹس فروخت کر کے بھی پیسہ کما سکتے ہیں۔ اب پیش کرتے ہیں آپ کے سامنے کامیاب بلاگز کی کچھ مثالیں۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ بلاگ سے پیسہ کیسے کمایا جا سکتا ہے تو پیٹ فلن اور ٹم فیریس جیسے کامیاب بلاگرز کی مثالیں دیکھیں۔ پیٹ فلن نے اپنا بلاگ اسمارٹ پیسو انکم شروع کیا جو آج ایک کامیاب بزنس بن چکا ہے، اور ٹم فیریس نے The 4 Hour Work a Week کے نام سے بلاگ شروع کیا جو دنیا بھر میں اس وقت بہت زیادہ مشہور ہے۔ بلاگنگ ایک زبردست طریقہ ہے اپنی آڈینس بنانے اور اسے مونیٹائز کرنے کا۔ ایک کامیاب بلاگ آپ کو نہ صرف اپنی آواز بلند کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے بلکہ آپ کو ایک مستقل کاروبار بھی فراہم کرتا ہے۔ بلیو ہوسٹ جیسے پلیٹ فارمز کے ساتھ بلاگ شروع کریں، مواد تخلیق کریں یا کنٹینٹ کریٹ کریں، پروموشن کریں اور دیکھیں کہ آپ کا بلاگ آپ کے کاروبار کو کیسے کامیاب بنا سکتا ہے۔ سیلف پبلیکیشن یا اپنی کتاب شائع کرنا۔ اگر آپ کے پاس کوئی منفرد کہانی یا نیا آئیڈیا ہے تو آپ اسے کتاب کی شکل میں دنیا تک پہنچا سکتے ہیں، اور خوشخبری یہ ہے کہ سیلف پبلیکیشن کا عمل آج کل پہلے سے کہیں زیادہ آسان ہو چکا ہے۔ Amazon جیسے پلیٹ فارمز نے سیلف پبلیکیشن کو آسان بنا دیا ہے۔ آپ اپنی کتاب کو خود شائع کر سکتے ہیں اور دنیا بھر کے قارئین تک پہنچا سکتے ہیں۔ پہلے کتاب شائع کرنا پیچیدہ تھا، لیکن آج Amazon Kindle ڈائریکٹ پبلشنگ جیسے پلیٹ فارمز نے اس عمل کو سادہ اور رسائی کے قابل بنا دیا ہے۔ E.L. جیمز کی 50 Shades of Grey، ہوگ ہووے کی وول، یہ دونوں مثالیں بتاتی ہیں کہ اگر آپ کے پاس ایک منفرد خیال ہے تو آپ اسے دنیا تک پہنچا سکتے ہیں۔ سیلف پبلشنگ میں آپ کو مکمل کنٹرول ملتا ہے۔ کتاب کا کنٹینٹ، قیمت اور ڈیزائن سب آپ کی مرضی سے ہوگا۔ روایتی پبلشنگ کے مقابلے میں آپ کو زیادہ منافع ملتا ہے کیونکہ آپ کتاب کی قیمت خود طے کرتے ہیں۔ Amazon KDP جیسے پلیٹ فارمز کے ذریعے آپ کی کتاب دنیا بھر میں بیک وقت دستیاب ہو سکتی ہے۔ ایک بار کتاب شائع ہونے کے بعد آپ کو مستقل آمدنی کا موقع مل سکتا ہے جب تک لوگ آپ کی کتاب خریدتے رہیں۔ ایک خوبصورت اور منفرد خیال چنیں جو قارئین کو متوجہ کرے۔ کتاب لکھنے کے بعد اس کا ایڈیٹنگ کروائیں تاکہ مواد پروفیشنل بنے۔ کتاب کا کور خوبصورت ہونا چاہیے تاکہ وہ قارئین کو اٹریکٹ کرے۔ اپنی کتاب کو Amazon پر اپلوڈ کریں اور دنیا بھر میں اسے دستیاب کریں۔ اپنی کتاب کو سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے پروموٹ کریں تاکہ اس کی فروخت بڑھ سکے۔ E.L. جیمز نے 50 Shades of Grey خود شائع کی جو دنیا بھر میں ایک بیسٹ سیلر بن گئی۔ ہوگ ہووے نے اپنی کتاب وول سیریز خود شائع کی اور یہ نیو یارک ٹائمز بیسٹ سیلر بن گئی۔ اگر آپ کے پاس ایک اچھا خیال یا کہانی ہے تو سیلف پبلشنگ کے ذریعے آپ اپنی کتاب دنیا تک پہنچا سکتے ہیں۔ Amazon KDP نے کتاب شائع کرنے کا عمل بہت آسان اور قابل رسائی بنا دیا ہے، اور یہ آپ کو مالی فائدہ، شہرت اور پہچان دلانے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ میرے خیال میں یہ بہت ہی بیسٹ آئیڈیا ہے ان لوگوں کے لیے جو انٹیلیکچوئل قسم کا کام کر کے پیسہ کمانا چاہتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کاسمیٹکس برانڈ شروع کرنے کے آئیڈیا کی۔ آج کل کاسمیٹکس اور سکن کیئر کا شعبہ تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور اگر آپ کو میک اپ یا خوبصورتی سے دلچسپی ہے تو یہ آپ کے لیے ایک سنہری موقع ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں سوال ہے کہ کیا یہ آئیڈیا کامیاب ہو سکتا ہے تو جواب ہے ہاں۔ اس کی بہترین مثالیں جیفری اسٹار اور کیلے جینیر ہیں۔ جیفری اسٹار نے اپنے میوزک کیریئر میں ناکامی کے بعد صرف $4000 سے اپنی لپ گلوس لائن شروع کی، اور آج
آج इनका कॉस्मेटिक्स का ब्रांड $100 मिलियन से भी ज्यादा कमाता है। दूसरी तरफ काइली जेनियर ने अपने ब्रांड काइली कॉस्मेटिक्स को सोशल मीडिया के जरिए आलमी सतह पर मुतारिफ कराया और आज वो बिलियनर बनने वाली हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि आप कैसे शुरू कर सकते हैं तो सबसे अहम चीज है मुनफरिद प्रोडक्ट। आपको ऐसा प्रोडक्ट तख्लीक करना होगा जो लोगों के लिए खास हो, चाहे वो लिप ग्लॉस हो, फाउंडेशन हो या स्किन केयर की कोई नई चीज हो। दूसरी बात है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल आज के दौर में एक ताकतवर टूल है जिसकी मदद से आप अपने प्रोडक्ट को लाखों लोगों तक पहुंचा सकते हैं। टिकटॉक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर अपने ब्रांड को प्रोमोट करें और आप देखेंगे कि लोग आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे। आपके ब्रांड की शनाख्त बहुत जरूरी है। आपको एक ऐसा ब्रांड बनाना होगा जो लोगों के दिलों में जगह बनाए, और वो सिर्फ अच्छे प्रोडक्ट्स की वजह से नहीं बल्कि आपकी कहानी, स्टोरी टेलिंग और आपकी सोच से जुड़कर आपके ब्रांड को पसंद करेंगे। तो दोस्तों याद रखिए कि कामयाबी पैसे से नहीं बल्कि आपकी मेहनत, जज्बे और हिकमत अमली से आती है। चाहे आप मखसूस मवाद तख्लीक करने की तरफ जाएं, यानी कि कंटेंट क्रिएशन की तरफ जाएं, या कॉस्मेटिक्स ब्रांड शुरू करें, आपका सफर हमेशा आपकी मेहनत और तख्लीकी सलाहियतों पर मुनहसिर होगा। डिजिटल प्रोडक्ट्स बनाना और उन्हें बेचना। आजकल लोग मुख्तलिफ ऑनलाइन कोर्सेज, ई बुक्स, डिजाइन और दीगर डिजिटल प्रोडक्ट्स से कमा रहे हैं। अगर आप किसी खास शोबे में माहिर हैं जैसे ग्राफिक डिजाइनिंग, वीडियो एडिटिंग या कोई और महारत, तो आप अपनी महारत को डिजिटल प्रोडक्ट्स में तब्दील करके ऑनलाइन बेच सकते हैं। इस कारोबार की खास बात यह है कि आप एक मरतबा मेहनत करते हैं और फिर इससे बार बार कमाई हासिल कर सकते हैं। डिजिटल प्रोडक्ट्स वो मसनूआत हैं या वो प्रोडक्ट्स हैं जो ऑनलाइन खरीदी और बेची जाती हैं और इनका फिजिकल वजूद नहीं होता। ये प्रोडक्ट्स आपकी क्रिएटिविटी और महारत को दुनिया भर में फैलाने का बेहतरीन जरिया है। अगर आप किसी खास महारत में माहिर हैं जैसे फोटोग्राफी, वेब डिजाइनिंग या डिजिटल मार्केटिंग, तो आप अपनी महारत को ऑनलाइन कोर्सेज की शक्ल में पेश कर सकते हैं। अगर आप लिखने के शौकीन हैं तो गाइड्स या तजुर्बात ई बुक्स की शक्ल में लिखकर ऑनलाइन बेच सकते हैं। आप ग्राफिक डिजाइन जैसे लोगोज, इंस्टाग्राम पोस्ट, प्रेजेंटेशंस, टेम्पलेट्स और दीगर डिजाइन्स बनाकर बेच सकते हैं। अगर आप वीडियो एडिटिंग में माहिर हैं तो आप प्रीसेट फाइल्स या एडिटिंग टेम्पलेट्स बनाकर बेच सकते हैं। अगर आप मौसीकी या ऑडियो प्रोडक्शन में माहिर हैं तो आप साउंड इफेक्ट्स या म्यूजिक ट्रैक्स फरोख्त कर सकते हैं। जब आप डिजिटल प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो हमेशा ऑनलाइन दस्तयाब रहती है और आप बार बार इससे कमाई हासिल कर सकते हैं। इस कारोबार में आपको ज्यादा माली वसाइल की जरूरत नहीं होती। आपको सिर्फ अपनी महारत और एक कंप्यूटर या स्मार्टफोन की जरूरत हो। आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स को दुनिया के किसी भी कोने में बेच सकते हैं और इसका कोई जुग्राफियाई हद नहीं होती। आप कहीं भी काम कर सकते हैं, सिर्फ आपको एक लैपटॉप और इंटरनेट की जरूरत होती है और आप अपनी सहूलियात के मुताबिक काम के वक्त सेट कर सकते हैं। आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स मुख्तलिफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर बेच सकते हैं। इनमें से कुछ मशहूर प्लेटफॉर्म्स ये हैं। इससे ये प्लेटफॉर्म्स खास तौर पर हैंडमेड और डिजिटल प्रोडक्ट्स के लिए मशहूर है। गमरोड, ये प्लेटफॉर्म आपको बराह रास्त ग्राहकों से जुड़ने की सहूलत देता है और आप अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं। टीचेबल और यूडेमी, अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज बनाते हैं तो ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म्स हैं क्योंकि ये आपको कोर्सेज बनाने और बेचने की सहूलत फराहम करते हैं। Amazon Kindle डायरेक्ट पब्लिशिंग KDP, अगर आप ई बुक्स बनाते हैं तो आप इन्हें Amazon पर बेच सकते हैं। क्रिएटिव मार्केट, ये प्लेटफॉर्म ग्राफिक डिजाइन्स और तख्लीक कारों के लिए बेहतरीन है जहां आप अपनी तख्लीकात को बेच सकते हैं। अपनी वेबसाइट, अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रोडक्ट्स आपके मुकम्मल कंट्रोल में हो तो आप अपनी वेबसाइट बनाकर वहां पर प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं। ग्राफिक डिजाइनिंग, वीडियो एडिटिंग या वेब डिजाइनिंग की महारत जरूरी है। अगर आपको ये महारतें नहीं आती तो आप इन्हें सीख सकते हैं। आपको अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग करनी होगी। सोशल मीडिया, ईमेल मार्केटिंग और ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग के जरिए आप अपने प्रोडक्ट्स को फरोख्त कर सकते हैं। आपको इन प्लेटफॉर्म्स और टूल्स का इस्तेमाल आना चाहिए जहां आप अपने प्रोडक्ट्स बेचना चाहते हैं, जैसे इट्से, शॉपिफाई, गमरोड वगैरह। कैनवा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां ग्राफिक डिजाइनिंग के टूल्स और टेम्पलेट्स बेचे जाते हैं।
یہ آپ کو لازمی طور پہ آنا چاہیے۔ پیڈ لنک اسمارٹ پیسو انکم نے اپنے آن لائن کورسز کے ذریعے ایک کامیاب کاروبار بنایا ہے۔ یہ آپ کے لیے ایک بہترین ایگزامپل ہے۔ ڈیزائن کٹس، یہ گرافک ڈیزائنرز کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے جہاں وہ اپنی مہارت یا تخلیقات بیچ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس تخلیقی صلاحیتیں ہیں اور آپ دنیا کے ساتھ کچھ نیا شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈیجیٹل پروڈکٹس بنانا آپ کے لیے ایک بہترین کاروباری آئیڈیا ہو سکتا ہے۔ آپ گرافک ڈیزائنز، ویڈیوز، ای بکس یا کورسز بنا کر انہیں آن لائن بیچ سکتے ہیں اور اس کے ذریعے پیسو انکم حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ کاروبار ایک مرتبہ محنت کرنے کے بعد آپ کو بار بار کمائی کا موقع دیتے ہیں اور اس سے آپ کی محنت کا صلہ ہمیشہ ملتا رہتا ہے۔ یہ ایک طاقتور موقع ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو کریٹو ہیں اور اپنی مہارت کو دنیا کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ ڈراپ شپنگ، یہ ایک ایسا کاروبار ہے یا ایسا بزنس ہے جس میں آپ کو مصنوعات بنانے یا اسٹور منظم کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ بس ایک آن لائن اسٹور بناتے ہیں اور پھر سپلائر سے مصنوعات حاصل کرتے ہیں۔ جب آپ کے اسٹور سے کوئی خریداری کرتا ہے تو آپ وہ آرڈر سپلائر کو فارورڈ کرتے ہیں اور وہ پروڈکٹ براہ راست صارف تک پہنچا دیتا ہے۔ ڈراپ شپنگ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو زیادہ سرمایہ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ کو نہ تو اسٹاک خریدنا پڑتا ہے اور نہ ہی گودام رکھنے کی ضرورت ہے۔ چونکہ آپ کا اسٹور آن لائن ہے، آپ کہیں سے بھی جب چاہیں کام کر سکتے ہیں۔ آپ پہلے سے مصنوعات خریدنے کی ضرورت نہیں رکھتے، آپ صرف وہ چیزیں بیچتے ہیں جو سپلائرز کے پاس موجود ہوتی ہیں۔ آپ کا آن لائن اسٹور 24/7 کھلا رہتا ہے جس سے آپ دنیا بھر سے آرڈرز حاصل کر سکتے ہیں۔ شاپیفائی یا وو کامرس جیسے پلیٹ فارمز پر اپنا اسٹور بنائیں۔ علی ایکسپریس یا اوپریلو جیسے پلیٹ فارم سے سپلائرز کا انتخاب کریں۔ فیس بک، انسٹاگرام یا گوگل ایڈورڈز پر اپنی مصنوعات کی تشہیر کریں۔ جب گاہک آرڈر کرے یا کسٹمر آرڈر کرے تو آپ وہ آرڈر سپلائر کو بھیج دیں اور وہ براہ راست صارف کو پروڈکٹ بھیج دے گا۔ ڈراپ شپنگ میں مقابلہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے آپ کو مارکیٹنگ اور برانڈنگ پر خاص توجہ دینی پڑتی ہے۔ آپ کو اپنے سپلائر کی طرف سے پروڈکٹ کی بروقت فراہمی اور معیار پر بھروسہ کرنا پڑتا ہے۔ چونکہ آپ درمیانی شخص ہوتے ہیں اس لیے آپ کی مارجن کم ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے آپ کو اعلیٰ معیار کی مصنوعات اور اچھی قیمتوں کا انتخاب کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ڈراپ شپنگ ایک ایسا بزنس ہے جو کم سرمایہ اور کم خطرے کے ساتھ شروع کیا جا سکتا ہے۔ آپ کا کام صرف مصنوعات کو آن لائن فروخت کرنا اور آرڈرز کو سپلائرز تک پہنچانا ہے جو براہ راست صارف کو پروڈکٹ بھیج دیتے ہیں۔ یہ بزنس آپ کو گلوبل مارکیٹ تک رسائی فراہم کرتا ہے اور آپ کو آن لائن اسٹور شروع کرنے کی آزادی دیتا ہے۔ ایونٹس یا ویکیشنز کی منصوبہ بندی۔ آج کل لوگ اپنے اہم لمحوں کو پرفیکٹ بنانے کے لیے ماہرین کی خدمات لیتے ہیں، جیسے شادی، پرپوزل یا ویکیشنز۔ اس صنعت میں اتنی گنجائش ہے کہ آپ اسے منافع بخش کاروبار میں بدل سکتے ہیں۔ زندگی کے خاص لمحوں جیسے شادی، سالگرہ یا پرپوزلز میں ہر شخص چاہتا ہے کہ سب کچھ بے داغ ہو۔ یہی موقع ہے جب آپ ایونٹ یا ویکیشنز کی منصوبہ بندی کے کاروبار میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ پرپوزل پلاننگ ایک نیا کاروباری ماڈل بن چکا ہے یا ایک نیا بزنس ماڈل بن چکا ہے۔ امریکہ میں یس گرلز اور برطانیہ میں پروپوزرز جیسے ادارے لوگوں کے لیے پرفیکٹ پرپوزلز تیار کرتے ہیں۔ اسی طرح ویکیشنز کی منصوبہ بندی کا بزنس بھی بہت فروغ پا رہا ہے، جہاں لوگ ماہرین سے اپنی خوابوں کی ڈیسٹینیشن یعنی کہ پرفیکٹ ڈریم ڈیسٹینیشنز آف ویکیشنز کے لیے پرفیکٹ پیکیجز حاصل کرتے ہیں۔ ایونٹس جیسے شادیاں یا پرپوزلز ہماری زندگی کے سب سے یادگار لمحات ہوتے ہیں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ ان لمحوں میں کوئی کمی نہ ہو اور اسی لیے انہیں ماہر کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایک شادی میں تمام تفصیلات جیسے مقام، کھانا، لباس اور ڈیزائن شامل ہوتے ہیں۔ آپ ان سب کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں۔ پرپوزلز بہت حساس ہوتے ہیں، آپ ان کے لیے انوکھے آئیڈیاز پیش کر سکتے ہیں تاکہ لمحہ یادگار بن جائے۔ لوگ ویکیشنز کے دوران پرائیویٹ کونسیئر سروسز کو ترجیح دیتے تاکہ ان کا سفر پرفیکٹ ہو۔ اس بزنس میں پیسہ کمانے کے مختلف طریقے ہیں: ایونٹ بکنگ فیس، پروگرام فیس، پروڈکٹ سیل اور اسپانسرشپس۔ آپ کی کامیاب منصوبہ بندی کی بدولت آپ کا کاروبار پھیل سکتا ہے اور آپ ایک ماہر کے طور پر پہچانے جا سکتے ہیں۔ یس گرلز USA اور پرپوزرز UK نے پرپوزل پلاننگ کو کامیاب بنایا۔ لسٹ ایونٹ پلانرز دنیا کے بڑے ایونٹس کو ترتیب دیتے ہیں۔
اور ہمارے سامنے یہ پرفیکٹ قسم کی مثالیں ہیں اس بزنس ماڈل کے لیے۔ ایونٹ یا ویکیشنز کی منصوبہ بندی ایک بڑھتا ہوا کاروبار ہے۔ اگر آپ کو تنظیم اور تفصیل پسند ہے اور آپ لوگوں کی زندگی کے خاص لمحوں کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے ایک بہترین بزنس ماڈل بن سکتا ہے جس سے آپ بہت زیادہ میسو انکم کما سکتے ہیں۔ فلپنگ گڈز، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سستی چیزیں خرید کر انہیں مہنگے داموں بیچتے ہیں۔ یہ کاروباری ماڈل ہمیشہ سے کامیاب رہا ہے، یا یہ بزنس ماڈل ہمیشہ سے ہی کامیاب رہا ہے اور آج کل بھی کامیابی حاصل کر رہا ہے۔ ایک بہترین مثال صوفیا ایموروسو کی ہے جس نے نیسٹی جیل کا آغاز سیکنڈ ہینڈ کپڑے بیچ کر کیا اور آج وہ ایک عالمی فیشن برانڈ کی مالک ہے۔ فلپنگ گڈز کا سادہ سا اصول ہے، آپ سستی چیزیں خریدتے ہیں اور ان کی قیمت کا اندازہ لگاتے ہیں اور پھر انہیں مہنگے داموں بیچ کر منافع حاصل کرتے ہیں۔ آپ فلی مارکیٹس، آن لائن اسٹورز یا دوسری جگہوں سے چیزیں خرید سکتے ہیں اور انہیں زیادہ قیمت پر بیچ سکتے ہیں۔ خاص طور پر لمیٹڈ ایڈیشن سنیکرز اور ونٹیج کپڑے فلپنگ کے سب سے مشہور شعبے بن چکے ہیں۔ اگر آپ کو ان چیزوں کی قیمت اور طلب کا پتہ ہے تو آپ اچھا منافع کما سکتے ہیں۔ فلپنگ صرف چھوٹی چیزوں تک محدود نہیں ہے بلکہ ریئل اسٹیٹ میں بھی آپ پراپرٹیز خرید کر ان میں بہتری لا کر انہیں زیادہ قیمت پر بیچ سکتے ہیں۔ پرانے یا استعمال شدہ الیکٹرانکس جیسے موبائل فونز، کمپیوٹرز یا گیجٹس بھی فلپ ہو سکتے ہیں۔ آپ انہیں کم قیمت پر خرید کر زیادہ قیمت پر بیچ سکتے ہیں۔ آپ کم قیمت پر چیزیں خرید کر انہیں زیادہ قیمت پر بیچ کر اچھی خاصی رقم بھی کما سکتے ہیں۔ کامیابی کے لیے آپ کو چیزوں کی قیمت کا صحیح اندازہ ہونا ضروری ہے تاکہ آپ اسے صحیح قیمت پر بیچ سکیں۔ یہ کاروبار آپ کو جلد منافع دے سکتا ہے کیونکہ آپ کم سرمایہ کاری کے ساتھ پروڈکٹس خرید کر فوراً بیچ سکتے ہیں۔ سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ آپ کو چیزوں کی قیمت کا درست اندازہ لگانا ہوگا تاکہ آپ انہیں منافع بخش قیمت پر بیچ سکیں۔ چونکہ فلپنگ ایک مشہور کاروبار ہے، آپ کو اپنی چیزوں کی قیمت اور سیلز اسٹریٹجیز کو دوسروں سے مختلف بنانا پڑے گا تاکہ آپ کا کاروبار کامیاب ہو سکے۔ فلپنگ ایک ایسا کاروبار ہے جس میں آپ کو وقت اور محنت لگانی پڑتی ہے۔ کبھی کبھار آپ کو کئی پروڈکٹس خریدنی پڑتی ہیں تاکہ آپ ان میں سے بہترین چیزوں کو منتخب کر کے بیچ سکیں۔ فلپنگ گڈز ایک سادہ اور منافع بخش کاروبار ہے جس میں آپ سستی چیزیں خرید کر انہیں زیادہ قیمت پر بیچ سکتے ہیں۔ اس میں کامیابی کے لیے آپ کو مارکیٹ کی ریسرچ اور قیمتوں کا درست انالیسس کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کو چیزوں کی قیمت کا صحیح اندازہ ہے اور آپ کی سیلز اسٹریٹجیز مضبوط ہیں تو یہ کاروبار آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ فری لانسنگ بھی ایک بہت زبردست بزنس آئیڈیا ہے۔ آج کل فری لانسنگ ایک ایسا طریقہ ہے جس سے آپ نہ صرف اپنا تجربہ بڑھا سکتے ہیں بلکہ آپ اپنی مہارت کو بھی نکھار سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی خاص ہنر ہے جیسے ویب ڈیزائننگ، رائٹنگ، پروگرامنگ، گرافک ڈیزائننگ، ویڈیوز ایڈیٹنگ یا دیگر کریٹو کام، تو آپ فری لانسنگ کے ذریعے اپنی خدمات پیش کر سکتے ہیں اور اس سے اچھا خاصا پیسہ کما سکتے ہیں۔ فری لانسنگ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ اپنے کام کے اوقات خود طے کر سکتے ہیں۔ آپ جہاں چاہیں اور جب چاہیں کام کر سکتے ہیں۔ فری لانسنگ شروع کرنے کے لیے آپ کو کوئی بڑی سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کو صرف اپنی مہارت اور انٹرنیٹ کنیکشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ فری لانسنگ میں کام کرنے کے لیے مختلف شعبوں میں مہارت حاصل کر سکتے ہیں جیسے ویب ڈیزائننگ، گرافک ڈیزائننگ، پروگرامنگ، بلاگنگ، ویڈیوز ایڈیٹنگ وغیرہ۔ آپ کو دنیا بھر سے کام حاصل کرنے کے لیے مختلف پلیٹ فارمز دستیاب ہیں جیسے freelancer.com، اپورک، فائور، ٹاپ ٹال وغیرہ۔ فری لانسنگ کے ذریعے آپ اپنے پروفیشنل تجربے میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ جتنے زیادہ پروجیکٹس پر کام کریں گے آپ کی ساکھ اتنی ہی بہتر ہوگی۔ فری لانسنگ آپ کو دنیا بھر کے کلائنٹ سے جڑنے کا موقع دیتی ہے جس سے آپ کا نیٹ ورک اور کاروبار یا بزنس بڑھ سکتا ہے۔ آپ اپنے فری لانسنگ کے تجربے سے حاصل کردہ ساکھ اور نیٹ ورک کا فائدہ اٹھا کر اپنی خدمات یا پروڈکٹس بھی پیش کر سکتے ہیں۔ فری لانسنگ کا رجحان دن بدن بڑھ رہا ہے اور مستقبل میں اس کی مانگ اور بھی زیادہ ہوگی۔ اس سے آپ کو عالمی مارکیٹ تک رسائی ملے گی اور آپ دنیا بھر کے کلائنٹس کے ساتھ مل کر کام بھی کر سکیں گے۔ فری لانسنگ آپ کو اپنی مہارت بڑھانے، تجربہ حاصل کرنے اور پیسہ کمانے کا موقع دیتی ہے۔ چاہے آپ ویب ڈیزائننگ، تحریر، پروگرامنگ یا گرافک ڈیزائننگ جیسے شعبوں میں کام کرنا چاہتے ہیں، آپ فری لانسنگ کے ذریعے اچھا خاصا کما سکتے ہیں۔ یہ آپ کو بزنس انوائرمنٹ فراہم کرتی ہے جس میں آپ ٹھیک ٹھاک ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں صرف اپنی اسکل کے بل بوتے پر۔
अब बात करते हैं ऑनलाइन कोर्सेज बनाने के बारे में। अगर आपके पास कोई खास महारत है तो आप इसे एक कोर्स की सूरत में तरतीब देकर दुनिया को सिखा सकते हैं। ऑनलाइन कोर्सेज वाकई मुस्तकबिल की तालीम है और ये एक ऐसा कारोबारी मॉडल है या बिजनेस मॉडल है जो आपको न सिर्फ माली फायदा दे सकता है बल्कि आपके इल्म को पूरी दुनिया में फैलाने का भी मौका फराहम करता है। आज के दौर में लोग तेजी से ऑनलाइन तालीम की तरफ रुजू कर रहे हैं। लोग नई महारतें सीखने के लिए ऑनलाइन कोर्सेज तलाश करते हैं। अगर आपके पास कोई खास महारत है तो ये आपके लिए एक जबरदस्त मौका हो सकता है। देखें, अगर आपके पास इल्म और तजर्बा है तो इस इल्म को कोर्स की सूरत में पेश करना न सिर्फ आपको माली तौर पर मुस्तहकम कर सकता है बल्कि आपकी महारत दुनिया भर में मशहूर भी हो सकती है। इसकी चंद मिसालें हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि क्या ये आइडिया कामयाब हो सकता है या नहीं, तो आप कुछ बड़ी मिसालों पर गौर कर सकते हैं। मसलन लिंडा वाइनमैन की मिसाल। लिंडा ने अपने आर्ट के तलबा को सिखाने के लिए वीडियोस बनाई और lynda.com की बुनियाद रखी। ये इतनी मकबूल हुई कि 2015 में लिंक्डइन ने इनकी कंपनी को $1.5 बिलियन में खरीद लिया। ऑनलाइन कोर्सेज की सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये कम लागत और ज्यादा फायदा फराहम करते हैं। एक बार जब आप अपना कोर्स तैयार कर लेते हैं तो आप इसे बार बार फरोख्त कर सकते हैं। इसका मतलब है कि आपकी मेहनत एक बार होगी मगर इसके फवायद तवील मुद्दत तक हासिल होते रहेंगे। आपके कोर्स को आलमी सतह पर रसाई मिलती है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स की मदद से आप दुनिया के किसी भी कोने से लोगों तक पहुंच सकते हैं। आपका बिजनेस आलमी सतह पर फैल सकता है। ये एक पैसिव इनकम का जरिया भी बन सकता है। जब आपका कोर्स तैयार हो जाए तो आपको दोबारा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती। आपका कोर्स खुद ब खुद आपको आमदनी फराहम करता रहता है। अब कोर्स तैयार करने की भी कुछ स्ट्रेटेजीज होती हैं। आए दोस्तों, आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको ये फैसला करना होगा कि आप किस मौजू पर कोर्स बनाएंगे। ये आपकी मुहारत या दिलचस्पी के मुताबिक होना चाहिए। सबसे पहले आपको ये फैसला करना होगा कि आप किस मौजू पर कोर्स बनाएंगे। ये आपकी मुहारत या दिलचस्पी के मुताबिक होना चाहिए, चाहे वो वेब डेवलपमेंट हो, मेडिटेशन हो या सोशल मीडिया मार्केटिंग हो। आपके कोर्स का मौजू आपकी मुहारत से जुड़ा होना जरूरी है। आपको अपने कोर्स के लिए वीडियोस, तहरीरी मवाद, प्रैक्टिकल असाइनमेंट्स और क्विज तैयार करने होंगे। याद रखें कि आपका मवाद या आपका कंटेंट ना सिर्फ दिलचस्प बल्कि मुफीद भी होना चाहिए ताकि तलबा इससे ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकें। आप अपने कोर्स को ऑनलाइन लॉन्च करने के लिए मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स जैसे यूडेमी, टीचेबल, स्किल शेयर या थिंकिफिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म्स आपको आपका कोर्स दुनिया भर में पहुंचाने में मदद देंगे। कोर्स तैयार करने के बाद आपको इसकी प्रमोशन की तरफ तवज्जो देनी होगी। सोशल मीडिया, ईमेल मार्केटिंग और ब्लॉगिंग जैसे तरीकों से आप अपने कोर्स को लोगों तक पहुंचा सकते हैं। जितनी ज्यादा प्रमोशन होगी उतने ज्यादा लोग आपके कोर्स तक पहुंचेंगे। ऑनलाइन कोर्सेज बनाना एक जबरदस्त बिजनेस आइडिया है। आप ना सिर्फ अपनी महारत को लोगों तक पहुंचा सकते हैं बल्कि आपको इससे माली फायदा भी हासिल हो सकता है। लिंडा वाइनमैन की मिसाल से यह साबित होता है कि एक अच्छा कोर्स आपको आलमी सतह पर कामयाब बना सकता है। तो अगर आपके पास कोई खास इल्म है तो उसे कोर्स की सूरत में तरतीब दें और दुनिया तक पहुंचाएं। सोशल मीडिया मैनेजमेंट। आजकल हर ब्रांड को सोशल मीडिया पर अपनी मजबूत मौजूदगी की ज़रूरत है। अगर आप फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं, ब्रांड्स की मुनफरिद शनाख्त बना सकते हैं और ऑडियंस के साथ इंगेजमेंट कर सकते हैं तो ये शोबा आपके लिए बेहतरीन मौका हो सकता है। गैरी वी ने सोशल मीडिया सर्विसेज से अपनी $100 मिलियन की कंपनी बनाई है और आप भी यही काम कर सकते हैं। सोशल मीडिया मैनेजमेंट का मकसद किसी ब्रांड के साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मवाद को या कंटेंट को मौसर अंदाज में शेड्यूल करना, पोस्ट करना और ऑडियंस के साथ कम्युनिकेशन करना ताकि ब्रांड की ऑनलाइन मौजूदगी में इजाफा हो सके। इसमें कंटेंट की तख्लीक, शेड्यूलिंग, फॉलोअर्स के साथ इंटरेक्शन और ऑनलाइन इश्तिहारात की मैनेजमेंट शामिल होती है। सही स्ट्रेटेजी के जरिए आप ब्रांड्स को ज्यादा कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं जो इनकी सेल्स को बढ़ाने में मदद देगा। आप एक फ्रीलांस सोशल मीडिया मैनेजर बन सकते हैं या एजेंसी शुरू करके मुख्तलिफ ब्रांड्स के साथ सोशल मीडिया अकाउंट्स को मुनज़्ज़म कर सकते हैं। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स और टूल्स के बारे में आपका इल्म आपको
नए कैरियर के दरवाजे खोल सकता है। सोशल मीडिया पर कंटेंट का सही वक्त पर पोस्ट करना जरूरी है, वरना ब्रांड की इमेज को नुकसान हो सकता है। नेगेटिव कमेंट्स या गलत पोस्ट से बचने के लिए फौरी रिस्पॉन्स देना जरूरी होता है। सोशल मीडिया के ट्रेंड्स तेजी से बदलते हैं, इसलिए आपको हमेशा तैयार रहना पड़ता है और नए कंटेंट के साथ आना पड़ता है। बफर, हूटसुइट और स्प्राउट सोशल जैसे टूल्स की मदद से आप अपने काम को आसान और मुनज़्ज़म कर सकते हैं। आपका कंटेंट हमेशा दिलचस्प और ब्रांड की शनाख्त से हम आहंग होना चाहिए। सोशल मीडिया की कारकर्दगी को ट्रैक करें ताकि आप समझ सकें कि कौन सा कंटेंट ज़्यादा मौसर रहा। सोशल मीडिया मैनेजमेंट में सब्र और मुस्तकिल मिजाजी की ज़रूरत होती है, क्योंकि ऑडियंस के साथ मजबूत ताल्लुक बनाना वक्त लेता है। सोशल मीडिया मैनेजमेंट एक बढ़ता हुआ शोबा है और अगर आपके पास सोशल मीडिया की महारत है तो आप इसे अपने कामयाब बिजनेस में तब्दील कर सकते हैं। आप फ्रीलांस या एजेंसी की सूरत में काम कर सकते हैं और मुख्तलिफ ब्रांड्स के साथ मजबूत ताल्लुक कायम कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्पेशल कंटेंट क्रिएशन की। इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ जानते हैं या जो आपकी महारत है उसे ऐसी प्लेटफॉर्म पर शेयर करें जहां लोग आपकी मदद कर सकें। इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल पैट्रियन है, जहां आप अपना स्पेशल कंटेंट शेयर करते हैं और लोग आपकी हिमायत के लिए पैसे देते हैं। आप ये सोचें कि अगर आपके पास सिर्फ 1000 सब्सक्राइबर्स हों जो हर माह सिर्फ फी सब्सक्राइबर $5 दें, तो आपका कारोबार ना सिर्फ कायम रह सकता है बल्कि आपको एक मुस्तकिल आमदनी का जरिया भी मिल सकता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इस आमदनी को मजीद कंटेंट क्रिएशन के लिए और अपने काम को बेहतर या एक्सपेंड करने में लगा सकते हैं। दुनिया भर में कई लोग इस मॉडल से कामयाब हो चुके हैं, जैसे कि सरवाना कुमार जो अपनी सफर पर मबनी वीडियो से पैट्रियन पर बड़ा नाम बना चुके हैं, और धरव राठी जैसे लोग जो अपने व्यूज और कंटेंट की मदद से ना सिर्फ आमदनी बना रहे हैं बल्कि एक बड़ी कम्युनिटी भी तश्कील दे चुके हैं। याद रखें, अगर आपका मवाद लोगों के लिए या आपका कंटेंट लोगों के लिए कीमती हो तो वो आपकी हिमायत करेंगे, और ये हिमायत सिर्फ माली नहीं बल्कि ज़ाती इत्मीनान का भी बाइस बनेगी, क्योंकि आप वो कर रहे हैं जो आपको पसंद है। तो आपको दोस्तों ये कारोबारी आइडियाज कैसे लगे? हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अपने कारोबार के सफर का आगाज करने के लिए हौसला देगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो बराए करम इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मजीद ऐसी फायदेमंद वीडियोस मिल सकें। याद रखें, कामयाबी का रास्ता मेहनत, लगन और सही फैसलों से खुलता है। अपनी तवानाइयां उन कामों में लगाएं जो आपके लिए अहम हैं, और फिर देखें कि आप कैसे अपने ख्वाबों को हकीकत बना पाते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।